حرکاتم دونوں ہر وقت فون میں لگے رہتے ہو. ٹیکنالوجی نے بھی بڑا اور چھوٹا دونوں کو خراب کر دیا ہے. او آج میں تم دونوں کو جوک سناتے ہوں. جوکس؟ چل ٹھیک ہے سنائے پھر. جوکس؟ جوک سننا تو مجھے بہت ہی پسند ہے. جی جی سنایا. تو ایک بار ایک پوٹیٹو دوسرے پوٹیٹو کو کال کر کے کیا بولتے ہیں؟ نہیں پتا. نہیں پتا آپ ہی بتا دیں. ٹومیٹو. کتنا فنی جوک تو میں اپنے اسٹیٹس پہ لگاتی ہوں. ممی اس میں کون سی ہنسنے کی بات تھی جو آپ اتنا ہنس رہے ہیں؟ یہ کوئی جوک تھا پاپا؟ کوئی اچھا سا سنایا ہمیں. کیا ہو گیا بیٹا اتنے فنی جوک سے تمہارے پاپا سنا رہے ہیں تمہیں؟ اچھا اچھا سا جوک سناؤ. تو تم لوگ مجھے یہ بتاؤ سب سے ڈینجرس ویجیٹیبل کون سا ہوتا ہے؟ نہیں پتا. کون سا ہوتا ہے؟ نہیں پتا آپ بتا دیں. نہیں پتا چلو میں بتا دیتا. بینگن. کیونکہ اس میں گانا آتا ہے. کتنے فنی ہے آپ. نہیں بچانا ہے. چلو اب سب سے اچھا آنے والا ہے بتاؤ اسٹوڈینٹس کے ساتھ پڑھنے کے لیے سب سے اچھا ٹائم کون سا ہوتا ہے؟ رات کا. صحیح کہا پر کیوں؟ نہیں پتا. کیونکہ دن کی دھوپ پڑتی ہے. پاپا کوئی اچھے جوکس ہیں تو وہ سنائے نہیں تو میں جا رہا ہوں. اور یہ کیا اتنے اچھے اچھے جوکس تم لوگوں کو سنا رہا ہوں پھر بھی نہیں پسند آ رہے. چلو اب سب سے اچھا آنے والا ہے. ایک آدمی ہوتا ہے اس کا نام اکشے ہوتا ہے. اس کو جب بھی کوئی پرابلم یا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ کسان کے پاس چلا جاتا ہے. بتاؤ کیوں؟ ہمیں نہیں پتا آپ ہی بتا دیں. کیوں؟ نہیں پتا. نہیں پتا کیونکہ کسان کے پاس حل ہوتا ہے. کیا پاپا آپ کیسے جوک سنا رہے ہیں یار؟ میرے کو نہیں کھیلنا میں جا رہا ہوں. ارے بیٹا کدھر جا رہا ہے کیا ہو گیا؟ اتنے اچھے جوکس سنا رہا ہوں یار. اب بات تو سننا چھوڑو اسے. ہم دونوں مل کے جوکس ایک دوسرے کو سناتے ہیں ٹھیک ہے؟ ہم دونوں ایک دوسرے کو جوکس سناتے ہیں.